بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لك الحمد يا الله، خلقتنا وهديتنا وانقذتنا من النار. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، لقد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة ومحوت الظلمة وأرشدتنا إلى السنة والجماعة. صلى الله عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب مولاي. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، منزه عن شريك في محاسنه، فجوهر الحسن فيه غير منقسم. يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العممي. ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ وعم نوالہ واتم برہانہ واعظم شانہ کی حمد و ثنا، اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات قائد المرسلین خاتم النبیین رحمت للعالمین احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد، نہایت ہی محتشم حضرات و خواتین، رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے آج ہمارا خطبہ جمعۃ المبارک کا موضوع ہے مسئلہ علم غیب، قسط نمبر 24. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو قرآن و سنت کا فہم عطا فرمائے، اور قرآن و سنت کے ابلاغ و تبلیغ اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. یہ رب ذوالجلال کا ہم پہ کرم ہے کہ اس نے ہمیں اپنے محبوب علیہ السلام کے اوصاف کے بیان کرنے کے لیے منتخب کیا ہے. کچھ لوگوں کے حصے میں یہ آیا کہ وہ یہ بیان کریں کہ ان کو کل کا پتہ نہیں، دیوار کے پیچھے کا ان کو علم نہیں، اور رب ذوالجلال نے آپ لوگوں کو یہ سعادت بخشی کہ آج آپ اس سلسلے کی 24 قسط سن رہے ہیں کہ خالق کائنات جل جلالہ نے اپنے محبوب علیہ السلام کو کتنے علوم عطا فرمائے ہیں. اور یہ جو کچھ ہم بیان کر رہے ہیں یہ اس موضوع کا یعنی معمولی سا انٹروڈکشن، ابتدائی تعارف ہے، ورنہ ہمارے محبوب علیہ السلام کے علوم کا جو سمندر ہے اس کی گہرائی کو کون ناپ سکتا ہے، اور حقیقی تعارف کون اللہ کے سوا جانتا ہے. قرآن مجید برہان رشید میں سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے علوم کے جو شعبہ جات ہیں ان سے متعلق آیات آپ پہلے ایک قسط میں سماعت کر چکے ہیں. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اپنی امت کو مختلف انواع و اقسام کے علوم عطا کیے اور غیوب کی مختلف قسموں کی اطلاع اور خبر عطا فرمائی. مستقبل کے حالات کے لحاظ سے اور بالخصوص جنت و دوزخ اور مابعد کے حالات کے لحاظ سے سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو علوم ہیں وہ ایک مستقل موضوع ہے، اور ان کو بیان کرنا، سننا، سمجھنا اس لیے ضروری ہے کہ وہ لوگ جن کے
سوال کی آخری حد یہ ہے کہ معاذ اللہ انہیں قیامت کے بارے میں معلوم نہیں تھا، تو ہم ان دلائل سے یہ بیان کرنا چاہتے ہیں کہ قیامت کے آنے کا دن ظاہر کرنا یہ رب ذوالجلال کی طرف سے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے حکم نہیں تھا، اور اس کی حکمتیں پورے دین کی تعلیمات پر مشتمل ہیں، لیکن ہمارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام تو وہ ہیں، قیامت تو کیا، قیامت کے بعد میں جو کچھ ہونے والا تھا آپ نے اس کا علم بھی اپنی امت کو عطا فرمایا ہے، اور تفصیل کے ساتھ ڈیٹیل تبصرہ اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا موجود ہے۔ ماں باپ کے حالات کو بیان کرتے ہوئے صحابہ کرام علیہ رضوان کے سامنے سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح مسلم شریف میں موجود ہے، فرمایا یمن سے تمہارے پاس جس وقت عسکری طاقت آئے گی تو ان کے ساتھ ایک آدمی ہوگا جس کو اویس کہا جائے گا، اس کا کرن قبیلے سے اور اس کی شاخ مراد سے تعلق ہوگا، وہ برس کے مریض رہ چکے ہوں گے اور ان کا برس ٹھیک ہو چکا ہوگا، الا مود یا درہم، ایک درہم جتنی جگہ ابھی باقی ہوگی اور بیماری کی وہ علامت ان کے بدن پر موجود ہوگی، والا ہو امن و ہوا بہا برن، ان کی والدہ ہوں گی اور وہ اپنی والدہ کی خدمت میں اس وقت کے زمانے میں سب سے زیادہ خدمت کرنے والے شمار ہوتے ہوں گے، اور ان کی شان یہ ہے لو اقسم علی اللہ لابرہ، کہ وہ قسم اٹھا دیں گے تو اللہ ان کی قسم کو پورا کر دے گا۔ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت اویس قرنی، قرن قبیلہ کے لحاظ سے ان کو قرنی کہا جاتا ہے، اور ان کی جو شخصیت کا تعارف ہے اور اوصاف ہے وہ ایک جامع تعارف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کو عطا کیا، اور انہی کے عہد زرنی میں حضرت اویس رضی اللہ تعالی عنہ تشریف لائے، ان کے بدن کا تعارف، ان کے خاندان کا تعارف، ان کے قبیلے کا تعارف، ان کے آنے والے وقت کا تعارف، اور ان کا جو اللہ کے ساتھ رابطہ ہے اس رابطے کا تعارف، سارے کا سارا تعارف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان پر ترجمان سے پہلے ہی عطا فرما دیا تھا، اور اس میں بالخصوص یہ جو فرمایا لو اقسم علی اللہ لابرہ، ان کی شان یہ ہوگی کہ وہ اگر قسم اٹھائیں گے کہ اللہ یہ کام یوں ہونا چاہیے تو خالق کائنات جل جلالہ ان کی قسم کو جھوٹا نہیں ہونے دے گا، اپنا نظام بدل دے گا، اپنے قدرت میں، اپنے کائنات کے ماحول میں تبدیلی فرما دے گا، اور جو وہ قسم اٹھائیں گے ان کی قسم جھوٹی نہیں ہونے دے گا، اللہ ان کی زبان کی قسم کو سچا ثابت فرمائے گا۔ یہ آخری حصہ، اس میں حضرت اویس رضی اللہ تعالی عنہ کی جو رب ذوالجلال کے دربار کے ساتھ نسبت ہے اور اللہ کے دربار میں جو ان کی محبوبیت ہے اس کا تذکرہ ہے، ہر انسان اس پر ہر گھڑی ایک خطرہ ہے کہ کسی گھڑی وہ رب کا نافرمان نہ ہو جائے، اور کسی گھڑی کہیں وہ رب کے دربار سے دھتکارا نہ جائے، اور بڑے سے بڑا عابد و زاہد اس کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا ہے کہ ایک انسان زندگی بھر نیکی کے کام کرتا ہے اس میں اور جنت میں ایک بالشت کا فرق رہ جاتا ہے، وہاں جا کے اس کا دل پلٹتا ہے اور وہ جہنم میں چلا جاتا ہے، اور دوسرا زندگی بھر جہنمیوں والے کام کرتا ہے یہاں تک اس میں اور جہنم میں ایک درجے کا ایک بالشت کا فرق رہ جاتا ہے، وہاں جا کے اس کی طبیعت خراب ہوتی ہے، اس کا ذہن بدلتا ہے، بدعقیدگی میں چلا جاتا ہے یا بدعملی میں چلا جاتا ہے، وہاں سے جا کے وہ جس نے یعنی پہلے جہنم کی طرف جا رہا تھا ایک بلشت رہ گی تو ذہن بدلا، نیکی کی طرف مائل ہوا، اس کو ہدایت مل گئی تو خالق کائنات جل جلال اس کو جنت عطا فرما دیتا ہے۔ یہ صورتحال ہر وقت ایک انسان پر موجود ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنا گہرا مطالعہ ہے حضرت اویس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اپنی امت کے احوال کا، کہ ان کا ہر لمحہ اللہ کے دربار سے کیسا ہے اور اللہ کی طرف سے ان کے ساتھ معاملہ کیسا ہے، اور خالق کائنات جل جلالہ
ان کو کیا دینے والا ہے اور کتنی نوازشات رب ذوالجلال کی طرف سے ہونے والی ہیں. حضرت اویس کرنی کا زمانہ, ان کا ہر ہر سال, ان کی زندگی کا ہر ہر مہینہ, ہر ہفتہ, ہر دن, ہر گھنٹہ اور ہر آن, اس میں جو رب ذوالجلال کے دربار میں ان کا مقام و مرتبہ ہے, ہمارے محبوب علیہ السلام اس سے بھی واقف ہے, جو وہ مانگیں گے اس سے واقف ہے, اور ان چیز کے سوال پر اللہ جو کچھ عطا کرنے والا ہے ہمارے محبوب علیہ السلام اس کی بھی خبر دے رہے ہیں, جو بعد میں آنے والے اپنی امت کے افراد جو ہیں ان کے بارے میں اتنا جانتے ہوں, ان کی اپنی زندگی اور مستقبل کے جو احوال ہیں ان کے بارے میں ان کو معاذ اللہ بے خبر کیسے کہا جا سکتا ہے. ہمارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے ہر ہر جہت کی جامع معلومات اپنی امت کو عطا فرمائی ہے. اس سلسلہ میں بخاری اور مسلم دونوں میں یہ حدیث شریف موجود ہے, سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم جماعت کرا رہے تھے. اس کا ایک حصہ آپ پہلے سن چکے ہیں. جماعت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ ایسے افعال کیے جو پہلے نہیں ہوتے تھے, مثلا آگے بڑھنا, پیچھے ہٹنا, اور ہاتھ بلند کرنا, اور جھانک کے دیکھنا, اس طرح کی کیفیات موجود تھیں. جس وقت جماعت ختم ہوئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا تو ہمارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, ما من شیء توعدونہ الا وقد رأیتہ فی صلاتی ہذہ. فرمایا میرے صحابہ اور قیامت تک آنے والی میری امت, ہر وہ چیز جس کا تم سے وعدہ کیا گیا ہے اللہ کی طرف سے, ہر وہ شے میں نے اپنی اس نماز کے اندر دیکھی ہے. ما من شیء توعدونہ الا وقد رأیتہ, یہ کلمات حصر ہیں. ما اور الا جب دونوں کے اندر بات کو بند کر دیا جائے تو مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کہ اگر سو افراد ہیں تو سو میں جانتا ہوں, اس کے ہزار ہیں تو ہزار میرے علم میں ہیں, اس کے ایک کروڑ امور ہیں تو ایک کروڑ کو میں جانتا ہوں. تو میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, رأیتہ فی صلاتی ہذہ, ابھی جو میں نے نماز پڑھی ہے اس نماز کے اندر قیامت تک اور قیامت کے ماں بعد, اصل میں تو ادونا کا جو سی مطلب ہے, فرمایا ہر چیز کا علم اور علم ہی نہیں مشاہدہ بھی میرے رب نے مجھے کروا دیا ہے. وَفِرْ سَمَائِ رِزْقُكُمْ وَمَا تُوْعَدُونَ, یہ قرآن مجید میں ہے. تو ادون میں بڑی دو قسمیں ہیں, ایک تو یہ ہے کہ رب ذوالجلال مسلمانوں کو دنیا میں کیا عطا کرے گا, دوسری قسم آخرت میں کیا عطا کرے گا. پھر آخرت میں پھر دو قسمیں ہیں, ایک وہ ہے کہ جنت والوں کو کیا عطا ہوگا, جہنمیوں کو کیا ملے گا. تو میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے پہلے نمبر پر ہر ماننے والے کو جو کچھ ملنے والا ہے اس کے بارے میں مشاہدے کا ذکر کیا, اور ہر جو محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا منکر ہے اس سے جو سلوک ہونے والا دنیا میں اس کا ذکر فرمایا. اس کے بعد ہر ایک کا جو انجام ہوگا, جس پر اس کا خاتمہ ہوگا, جس پر اس کی موت آئے گی, موت کے بعد جنت میں جائے گا تو جو کچھ اس کو ملے گا اسے بھی جانتے ہیں, اور جہنم میں جائے گا اور جو اس کو عذاب ہوگا نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس سے بھی پوری طرح باخبر ہیں. اب اس کی تفصیل کو یوں سمجھیے, ما من شیء توعدونہ الا وقد رأیتہ, جس شے کا تجھ سے وعدہ کیا گیا اس کو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے, تجھ سے وہ پوشیدہ ہے, مجھ سے پوشیدہ نہیں ہے, تجھ سے وہ غیب ہے, میرے سامنے وہ موجود, میں نے اس کو دیکھا ہے. اب تو ادونا میں صحابہ ہے, امت ہے, اب ان کو جنت جانے والوں کے لیے جنت کتنی بڑی ہے, جنت کے درجات کتنے ہیں, جنت کے کمرے کتنے ہیں, جنت کی نہریں, نہروں کا پانی, جنت کے پھل, پھلوں کی قسمیں, جنت کے لباس, لباسوں کی اقسام, جنت میں خوراک اور گوشت وغیرہ ان کی قسمیں, جنت میں اللہ کی رضا, فرشتوں کے بندوں کے لیے سلام اور استقبال, جو کچھ ہر بندے کے لیے جدا جدا جنت میں ہے, میرے محبوب علیہ السلام نے اس مقام پر ہر چیز کا مشاہدہ کر لیا ہے. جنت کا معاملہ, موضع صوت من الجنت خیر من الدنیا وما فیہا, میرے محبوب علیہ السلام فرماتے ہیں ایک گز مربع جنت, ایک گز طول ہو, ایک گز عرض ہو, فرمایا یہ پوری دنیا سے قیمتی چیز ہے. اتنی سی جنت
پوری دنیا سے قیمتی ہے. ہر بندے کے لیے جنت جدا جدا ہے, کسی کو جنت کی باؤنڈری تو مل جائے گی مگر اس کو فردوس میسر نہیں. فردوس سینٹرل جنت ہے, سب سے اونچی بھی ہے سب سے درمیان بھی ہے. جو جنت کے کنارے سے اندر ہے اور جنت کے مرکز سے باہر ہے جنتی تو وہ بھی ہے, اس کا بھی ایک حصہ ہے. جو وسط میں ہے پھر نیچا درجہ ہے اس کا بھی ایک حصہ ہے, اس کو بھی سرکار جانتے ہیں. اور پھر جنت کے ہر درجے ایک سیڑھی سے لے کر دوسری سیڑھی تک 500 سال کا سفر ہے, درمیان میں ایک بندے کی جنت کے کمرے ہیں اور اس کی بلندیاں ہیں, اور محبوب علیہ الصلوۃ والسلام اس کو بھی جانتے ہیں. ارے کیا تم اس کو ایک ایک چیز کو گن کر اور اس کی قسموں کو سوچ کے سمجھو گے؟ اس حدیث کو سامنے رکھیے جب میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا کہ میرے صحابہ جس بندے کو سب سے کم تر جنت ملے گی وہ اتنی بڑی ہوگی تمہاری پوری دنیا سے 10 بار بڑی ہوگی, اور اس سے بھی اس میں اضافہ موجود ہوگا. اب جس کی کم تر جنت اتنی ہے اس میں درمیانی درجے کی جنت اور پھر اعلیٰ درجے کی جنت, اس جنت کے سارے شعبہ جات کو میرے محبوب علیہ السلام نے نماز پڑھتے پڑھتے اپنی آنکھ سے دیکھا ہے. جن کی ایک نماز کے مشاہدے کا عالم یہ ہے ان کی پوری زندگی کے مشاہدات کتنے زیادہ ہوں گے. اس مقام پر سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنم کو بھی دیکھا, اور صرف سرسری نہیں دیکھا لگتا ہے بلکہ واضح ہے ہر ہر کمرہ سامنے اور جہنم کا ہر ہر حصہ سامنے ہے. کیونکہ آپ نے دو مثالیں بھی ذکر کر دیں. فرمایا میں نے جہنم میں دیکھا اس بندے کو جو حاجیوں کے کپڑے چوری کرتا تھا, یہ جرو کسبہ اپنی آنتیں کھینچ کے جہنم میں پھیر رہا تھا. رہی تو صاحبہ مہجن, میں نے وہ کھنڈی والے کو دیکھا. فرمایا حج ہوتا تھا تو ایسی کھنڈی ہاتھ میں رکھتا تھا کہ جس سے کوئی چیز اٹک سکتی ہے, جیسے بے سنت منانے والوں کے پاس آپ دیکھتے ہیں کیسے وہ ان کے پاس لکڑی کے ہوتے ہیں. فرمایا وہ اس طرح کر کے رکھتا تھا, جب کسی کا کپڑا اٹک جاتا تھا وہ کھینچتا تھا, اگر پتا چل جاتا تھا کپڑے والے کو تو کہتا تھا یہ خامخواہ تیرا اٹک گیا ہے, اور اگر پتا نہیں چلتا تھا اس کو سنبھال لیتا تھا. یہ اس کی چوری کا انداز تھا, اس طرح کی کھنڈی سے وہ لوگوں کے کپڑے چوری کرتا تھا. اگر کسی نے دیکھ لیا اس کو پتا چل گیا تو کہنے لگا کہ یہ تمہارا اٹک گیا تھا, میں گزر کے میں نے کھینچا نہیں, ویسے اس کے ساتھ اٹک گیا ہے, یہ اپنا لے لو. اور کسی کو پتا نہیں چلتا تھا تو وہ اس کو چوری کر لیتا تھا. کیونکہ پہلے زمانوں میں بھی ایک لوگوں کا حج تھا جاہلیت میں بھی, اس زمانے کی اس آدمی کا ذکر کرتے ہوئے میرے محبوب علیہ السلام نے فرمایا ہے صحابہ میں نے ابھی نماز پڑھتے ہوئے اس کو جہنم میں دیکھا ہے, اپنی آنتیں کھینچ رہا تھا, وہ لوگوں کے کپڑے کھینچتا تھا, اب آنتیں کھینچنی اس کو پڑ گئی ہے, میں نے جہنم میں اس کو جلتے دیکھا ہے. اور صرف یہ ہی نہیں, رہی تو صاحبہ طاہرہ, میں نے اس بلی والی عورت کو بھی دیکھا ہے جس نے بلی پکڑی تھی باندھ لی تھی, اس کو نہ کھانے کو کچھ دیا تھا نہ پینے کو کچھ دیا تھا, اور نہ اس کی رسی کھول لی تھی کہ وہ خود کچھ کھا لیتی, اسی طرح بلی بھوک سے مر گئی. میں نے اس بلی والی عورت کو بھی جہنم میں جلتے دیکھا ہے. یہ میرے محبوب علیہ السلام نے بازی اس حدیث میں مثالیں بھی بیان کر دی ہے. اب بڑی نماز جا رہی ہے, اس میں سوچنے کی بات یہ ہے وہ نماز جو میرے محبوب علیہ السلام کا ایسا تحفہ ہے کہ رب ذوالجلال نے 5 وقت کی نماز میں اس دیدار کا وعدہ کیا تھا جو دیدار اللہ نے اپنے محبوب کو عرش پہ کرایا تھا. کیونکہ اس دیدار میں بھی جنت و دوزخ کا مشاہدہ موجود تھا, اس واسطے نماز پنجگانہ میں اس کا آ جانا یہ نہیں ہے کہ کہا جائے کہ سرکار کہیں اور مصروف ہو گئے اور نماز چھوڑ کے توجہ کہیں اور چلی گئی, نہیں, یہ اللہ کی قدرت اور اس کی طرف سے جو انعامات اور جزا ہوگی لوگوں کی اس کے لحاظ سے یہ ایک توحید ہی کا حصہ ہے. لہذا میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نماز بھی پڑھ رہے ہیں, نماز پڑھتے پڑھتے امت کے حوال کو بھی دیکھ رہے ہیں. اگر سرکار کو نماز میں امتی کا خیال آ جائے تو میرے محبوب علیہ السلام کی نماز کو کچھ نہیں ہوتا, تو اگر امتی کو سرکار کا خیال آ جائے تو امتی کی نماز جو ہے وہ کیسے خراب ہو سکتی ہے. اس واسطے کہ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے نماز پڑھتے اس جہت سے ساری امت کے سامنے اپنے مشاہدے کا تذکرہ فرما دیا ہے. یہاں یہ بات بھی بڑی قابل غور ہے, اب وہ نماز جب پڑھی گئی تو ظاہر ہے وقت وہی تھا جو ایسے ویسے نماز میں گزرتا ہے, یعنی وہ 5-6 دن کی تو نماز نہیں تھی, وہ 2-3 ہفتے کی نماز نہیں تھی,
وہ تین چار مہینے کی مسلسل نماز نہیں تھی، وہ تو چند منٹوں کی نماز تھی، لیکن مشاہدہ کتنا ہے جس کو صدیوں میں بیان کیا جا سکتا ہے. ما من شیء توعدونه الا وقد رأيته في مقصي صلاتي هذه، میں نے اس نماز میں ہر وہ چیز دیکھی ہے جو اللہ کروڑوں اربوں جنتیوں کو دے گا اور جو رب جہنمیوں کو دے گا، ہر وہ چیز میں نے نماز میں دیکھی ہے جو میرے محبوب علیہ السلام کے امور کو عقل کے ترازو پہ تولتے ہیں. انہیں یہ سوچنا چاہیے کہ دو رکعت نماز میں اگر کچھ حصہ کسی مشاہدے کے لیے ہو تو وہ تو مشاہدہ چار فٹ کا ہوگا، ایک گز کا ہوگا، ایک گھر کا ہوگا، ایک شہر کا ہوگا. اتنا بڑا مشاہدہ کہ جس کو بیان کرنے کے لیے صدیوں عمر چاہیے، اگر محبوب علیہ السلام چند منٹوں میں ایسا مشاہدہ کر سکتے ہیں اور تفصیل بتا سکتے ہیں تو ماننا پڑے گا ان سے بڑا ذہین کوئی دنیا میں موجود نہیں ہے جن کو چند منٹوں میں اتنا بڑا مشاہدہ ہو سکتا ہے. وہ اپنی زندگی کی ہر لمحے میں علوم کے کئی جہان آباد کر سکتے ہیں. اس واسطے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علوم کو یوں پرکھنا، یوں تولنا کہ یہ اتنا آ گیا تھا، اتنا آ گیا تھا، اس کی تو شریعت اجازت نہیں دے رہی. اس حدیث کو معیار بنا کے سامنے رکھ لیجئے نماز کے اندر اندر، کیونکہ فرمایا باقی مشاہدے میرے اپنی جگہ ان کی نفی نہیں ہے. فرمایا جو کچھ میں نے اس وقت نماز پڑھتے دیکھا، حالانکہ متوجہ رب کی طرف بھی تھا، اللہ کی طرف بھی میری توجہ تھی، ضمناً یہ آیات تھی خدا کی جن کو میں دیکھ رہا تھا، اور وہ کتنی ہے آج سے لے کر قیامت تک، اور پھر پہلی دنیا جتنی ہے، ساری جنتیں جن کے لیے جو کچھ ملے گا، اور دوزخ جتنا بھی، جہنم جو تقسیم ہوگی، فرمایا سب کچھ میں نے دیکھا ہے. اتنے مختصر سے لمحے میں رب ذوالجلال نے جن کو اتنے کثیر علوم حاصل کرنے اور مشاہدہ کرنے کی طاقت عطا فرمائی ہے، ان کے علوم کو ترازو پہ تولا نہیں جا سکتا. اس واسطے صحابہ کرام علیہم رضوان کے سامنے سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا ہے جس کو مسند ابی یعلیٰ میں روایت کیا گیا. فرمایا قوم ان فی اصلاب الرجال، ایک قوم ہے اس وقت وہ سامنے موجود نہیں، میرے صحابہ وہ اپنے والدین کی، رجال اپنے باپ جو ان کے ان کی پشتوں میں وہ قوم ہے. قوم ان فی اصلاب الرجال، ایک قوم ہے وہ کہاں ہے اب؟ فرمایا وہ رجال کی سلب میں ہے، وہ پشت میں ہے، اپنے پردادا کی، لکڑ دادا کی پشت میں وہ قوم ہے. لم یاتو بعدی، ابھی وہ پیدا نہیں ہوئے، وہ بعد میں پیدا ہوں گے. یؤمنون بی ولم یرونی، وہ مجھے دیکھیں گے نہیں، کلمہ میرا پڑھیں گے. یؤمنون بی، وہ میرا کلمہ پڑھیں گے. اس وقت وہ اپنے جو سلسلہ نسب ان کا ہے، اب ہم ہیں تو کتنے درمیان میں واسطے ہیں، وہ والد کا والد، دادا پر دادا، اور پیچھے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے عہد تک. سوچو کتنا تیز مشاہدہ ہے ہمارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا. فرما اس وقت وہ اپنے آباؤ اجداد کی پشتوں میں وہ قوم موجود ہے، اور میں ان کے دل بھی دیکھ رہا ہوں کہ دل میں ایمان ہے یا کفر ہے. یؤمنون بی ولم یرونی ویصدون بی ولم یرونی، فرمایا وہ بعد میں آئیں گے، میرا کلمہ پڑھیں گے اور میری وجہ سے قربانیاں دیں گے، حالانکہ مجھے دیکھے نہیں ہوں گے. انہیں میری وجہ سے آزمایا جائے گا، وہ میری وجہ سے مصیبتوں سے ٹکرا جائیں گے، وہ میری وجہ سے اپنی جانیں دیں گے، وہ میری وجہ سے قربانیاں پیش کریں گے. وہ کون ہے، ان کی شان کیا ہے؟ فرمایا وہ لو یجدون ورقم ولکن فیعملون ما فیہ، ان کو اگر ایک ورقہ بھی لٹکا ہوا کہیں نظر آئے گا، کوئی اشتہار فریم میں یا کہیں کوئی ورقہ، فرمایا کتنے وہ مائل بحق ہوں گے، یعملون ما فیہ، جو لکھا ہوا ہوگا اس کو ماننا شروع کر دیں گے، اس پہ عمل کریں گے. کتنا عمل ان میں موجود ہوگا کہ جب ایک ورقہ لٹکا ہوا ان کو کہیں لگا ہوا دیوار کے ساتھ نظر آ جائے گا، اور اس میں یہ لکھا ہے صبح یہ پڑھو، شام کو یہ پڑھو، فجر کو یہ پڑھو، یہ اس میں موجود ہوگی تعلیمات، کھانے پینے کے لحاظ سے، زندگی گزارنے کے لحاظ سے ان کے لیے کچھ سبق لکھا ہوگا. فرمایا وہ عمل شروع کر دیں گے. میرے صحابہ وہ یہ نہیں کہیں گے اللہ کے رسول ہمیں کہیں اب تو پھر دیکھ کے ہم مانیں گے، ورنہ ہم نہیں مانتے. میرے صحابہ مجھے دیکھے بغیر میری امت کے راویوں پر اعتماد کرتے ہوئے اور میری امت کے اماموں پر اعتماد کرتے ہوئے وہ کام شروع کر دیں گے.
هَاُولَاءِ أَفْضَلُ أَهْلِ الْإِيمَانِ إِيمَانًا، میرے صحابہ ایمان والوں میں سب سے بڑا ان لوگوں کا ایمان ہوگا. محتشم سامین حضرات، سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے علوم کا یہ اقرار اور یہ عقیدہ، اس میں کتنی چاشنی اور مٹھاس ہے. ہم اپنے آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ کے نیچے سمجھتے ہیں، اور نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو واضح طور پر عظمت کا اظہار کیا، اور وہ اللہ کے فضل سے ہم سے کوئی چھین نہیں سکتا. ہم غوث قطب ولی نہیں، مگر ہم وہ ہیں جنہوں نے دیکھے بغیر کلمہ پڑھا ہے. نہ رب کو دیکھا ہے، نہ اللہ تعالیٰ کے نبی علیہ السلام کو دیکھا ہے، مگر کوئی شک نہیں، ہمیں 100% سے بڑھ کے یقین ہے، ہمارا خدا ایک ہے، ہمارے نبی سچے نبی آخری رسول ہے، اور ہم نے وحی کو اترتے نہیں دیکھا، جبریل کو آتے جاتے نہیں دیکھا، ہم نے قرآن نبی علیہ السلام کے سامنے بیٹھ کے نہیں پڑھا اور نہیں سنا، مگر ہمیں یقین ہے کہ جو ہمارے پاس ہے یہ وہی ہے جو اللہ نے نبی علیہ السلام پہ نازل کیا تھا. اس ایمان کو نبی علیہ السلام نے سامنے رکھ کر، اور جو اس حالت میں آنے والے تھے قیامت تک کے لیے، میرے محبوب علیہ السلام نے ان کی خبر بھی دی ہے اور ان کے انعام کا اعلان بھی کیا ہے. یہ علیحدہ حصہ ہے، ہمیں اس خبر سے یہ روشنی اور خوشبو آ رہی ہے کہ وہ لمحہ کتنا خوبصورت تھا کہ جب محبوب علیہ السلام کی نگاہ ہماری روحوں پہ پڑ رہی تھی، اور آج ہمارے جو جسم ہیں ان پہ پڑ رہی تھی، اور مستقبل کی حالات کو محبوب علیہ السلام اس وقت جب دیکھ رہے تھے. اگرچہ آج بھی نگاہ نبوت سے کوئی پوشیدہ نہیں ہے، مگر محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے جب فرمایا یؤمنون بی ولم یرونی، میرے صحابہ وہ میرے مجھ پر ایمان لائیں گے اگرچہ وہ مجھے دیکھ نہیں سکیں گے. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن لوگوں کو یہ مٹھاس اور چاشنی محسوس کرنے کی توفیق دی ہے، وہ وہی ہو سکتے ہیں جو محبوب علیہ السلام کو کل پرسوں سے معاذ اللہ جاہل نہیں مانتے، بلکہ قیامت تک اور بعد کی علوم کا علم دان اور غیب دان مانتے ہیں. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے، جیسے ہم فخر کرتے ہیں کہ ہمارے محبوب علیہ السلام کا علم تھوڑا نہیں بہت زیادہ ہے، اور امام بصری کہنے لگے ان من جودک الدنیا و دراتہا و من علومک علم اللوح والقلمی، کہ میرے محبوب تمہارا اگر دسترخوان جود و سخا کا دیکھیں تو دنیا میں بھی تمہارا ہی دسترخوان ہے اور جنت میں بھی تمہارا ہی دسترخوان ہے. ان من جودک دنیا و دراتہا، تمہارے سخاوت جو ہے اور تمہارا جو جود کرم ہے اس کی مثال کیسے دوں. فرماتے ہیں ایک حصہ من بتبیزیہ ہے، کہ تمہاری سخاوت کا ایک حصہ یہ پوری کائنات میں جو دسترخوانوں پہ سجا ہوا ہے، اور ایک حصہ تمہاری سخاوت کا وہ جو ہمیشہ کے لیے جنتی جنت میں کھائیں گے، یہ پورا دسترخوان نہیں، یہ کچھ حصہ ہے. وَمِنْ عُلُومِكَ، اور تمہارے علم سے کچھ علم، کچھ حصہ تمہارے علم کا کیا ہے؟ علم اللوح والقلمی، لوح کا علم ہو قلم کا علم ہو، وہ تمہارے علم کا کچھ حصہ ہے، کیونکہ لوح بھی محدود ہے اور قلم کا لکھا ہوا بھی محدود ہے، اور میرا رب اس کا علم لا محدود ہے. محبوب علیہ السلام کو علم لوح اور علم قلم کا وارث مانتے ہوئے بھی کوئی شرک لازم نہیں آتا، کیونکہ حد لوح میں آ جائے وہ محدود ہے، اور میرے رب کا علم محدود نہیں غیر محدود ہے. یہ وہ علم ہے جو اللہ نے اپنے محبوب علیہ السلام کو عطا فرمایا ہے. ہمیں فخر ہے کہ ہمارے آقا اتنا جانتے ہیں، اور خود محبوب علیہ السلام نے فخر کیا، فرمایا انا محمد النبی الامی، میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہوں، میں نبی ہوں، امی ہوں، میں نے کسی سے پڑھا نہیں، کوئی بندہ کائنات میں میرا استاد نہیں. یہ امی کا معنی ہوتا ہے، ان پڑھ نہیں ہوتا. ان پڑھ وہ ہے جس نے کسی سے پڑھا بھی نہ ہو اور آتا بھی کچھ نہ ہو، اور بے پڑھا وہ ہوتا ہے جس نے پڑھا کسی سے نہیں اور آتا سب کچھ ہے. لہذا یہ امی کا مطلب تھا، میں امی ہوں کہ میں نے کسی سے پڑھا نہیں ہے، مگر میں کون ہوں؟ فرما لا نبی یا بادی، میرے بعد کوئی نبی نہیں. حل کلم با فواتمہ، فواتے ہے لغوی معنی ہے جہاں سے کوئی بات شروع ہوتی ہے، خواتم جہاں پہ جا کے ختم ہو جاتی ہے. اب اس میں یہ بھی ہے کہ بات کرنی چاہیے تو شروع میں کیا پڑھنا چاہیے، ختم کرنا چاہیے تو آخر میں کیا پڑھنا چاہیے. فواتے بھی میرے پاس ہیں، خواتم بھی میرے پاس ہیں، فاتحہ بھی میرے پاس ہے، اور خواتم کی امور بھی میرے پاس ہیں. اور دوسرا معنی یہ ہے کہ ایک ہے
چونٹیوں کی مخلوق، ایک ہے بھیڑوں کی مخلوق، ایک ہے بھینسوں والی مخلوق، ایک ہے گھوڑوں کی قسم، ایک ہے انسانوں کی قسم. مجھے میرے رب نے ہر شے کی گنتی کا اول بھی دیا ہے، آخر بھی دیا ہے. چونٹیوں کی تخلیق کے آغاز سے لے کر اختتام تک جتنی چونٹیاں دنیا میں پیدا ہوگی، مجھے میرے رب نے وہ سارا علم دیا ہے. انسانوں میں پہلے سے لے کر آخری تک جتنے پیدا ہوں گے، مجھے میرے رب نے آغاز بھی سکھایا ہے، اختتام بھی سکھایا ہے. درختوں میں جو سب سے پہلا ہے اس سے لے کر سب سے آخری تک مجھے میرے رب نے آغاز بھی دیا ہے، اختتام بھی دیا ہے. پوری کائنات میں جو چیز مار سے وجود میں آنے والی ہے، مجھے میرے رب نے ابتدا بھی بتائی ہے، انتہا بھی بتائی ہے. میں آخری نبی ہوں اور یہ میرے علوم کا حصہ ہے، یہ میرے علوم ہے. موتی تو، اور یہ ہمارا عقیدہ ہے کہ اپنے بغیر کوئی نہیں کچھ جانتا، اس طرح استعمال کیا فعل کو، اوتی تو مجھے دیا گیا رب کی طرف سے، اوتی تو مجھے عطا کر دیے گئے. فواتح اور خواتم، فواتح کلم کے، کلم کلمات ہیں، باتیں ہیں، امور ہیں، مسائل ہیں، حادثات ہیں، واقعات ہیں، جو کچھ جب بھی ہونے والا ہے، ہونے والا ہوگا، جتنے بھی سلاسل ہیں مختلف امور کے لحاظ سے. فرمایا مجھے میرے رب نے یہ شان دی ہے. ہوں میں امی، میں نے کسی کالج یونیورسٹی سے نہیں پڑھا، مگر میرا علم دیکھو، مجھے میرے رب نے ہر نقطہ ابتدا بھی بتایا ہے، انتہا بھی بتایا ہے. ساتھ یعنی اس حدیث کا جو مسند میں ہے پس منظر بڑا عجیب و غریب ہے. فرمایا علم تو کم خزنت للنار، علم تو کم حملت العرش، میں جانتا ہوں کہ اللہ کے عرش کو کتنے فرشتوں نے اٹھایا ہوا ہے، میں جانتا ہوں کہ اللہ نے دوزخ پر کتنے فرشتوں کی ڈیوٹی لگا رکھی ہے. اگر ان امور کو بتانا یہ الوہیت میں مداخلت ہوتی تو سرکار بطور فخر ان کا تذکرہ نہ فرماتے. فرمایا میں نبی ہوں، محمد نبی، امی، لا نبی آبادی، میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے. اوتی تو فواتح الکلم، میرے رب نے مجھے آغاز اختتام سب کچھ دیا ہے. وعلم تو میں جانتا ہوں، اس پر اب لفظ علم کا اطلاق کیا، علم تو میں جانتا ہوں کہ جہنم پر اللہ نے کتنے داروغے مقرر کیے ہیں، ان کی حیثیت کو جانتا ہوں، اور میں جانتا ہوں کتنے وہ فرشتے ہیں جو اللہ کا عرش اٹھائے ہوئے ہیں. ہم تو یہ جو ادنا آسمان ہے جس کو آسمان دنیا کہتے ہیں، اس سے چند ستاروں کو دیکھ سکتے ہیں، اس سے چاند ستاروں کو، سورج کو دیکھ سکتے ہیں، اس کے بعد دوسرا ہے، تیسرا ہے، چوتھا ہے، پھر جا کر وہ معاملہ ہے عرش کا، اور عرش کو سات آسمانوں کے بعد فرشتے عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں. میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام وہ خبر دے کر دنیا کو کیا بتانا چاہتے ہیں کہ میں جانتا ہوں کہ کتنے فرشتوں نے عرش کو اٹھایا ہوا ہے. لوگوں تم سے غیب ہے، لیکن جو تم سے غیب ہے وہ میں جانتا ہوں، جو تم نہیں جانتے میں وہ جانتا ہوں. اصل مطلب ہی یہ تھا کہ میرا کلمہ پڑھنے والوں، مجھے یہ سمجھ کے میرا کلمہ پڑھو کہ میں جاہل نہیں ہوں، میرے رب نے مجھے علم دیا ہے. تم سے جنت چھپی ہوئی ہے، میرے سامنے موجود ہے. تم سے جہنم پوشیدہ ہے، میرے سامنے حاضر ہے. تمہیں پتا نہیں، میں جانتا ہوں کہ جنت میں حضرت عمر فاروق کا محل کیسا ہے اور اس محل کے اندر کون بیٹھی ہوئی ہے، میں یہ بھی جانتا ہوں. یہ محبوب علیہ السلام کے بتانے کا انداز جو ہے یہ واضح کر رہا ہے کہ میری امت میرے بارے میں یہ عقیدہ رکھے کہ اللہ نے ہمیں اس پیغمبر کی امت میں شامل کیا ہے جنہیں رب ذوالجلال نے چپے چپے کا علم عطا فرمایا ہے. جب یہ لفظ چپے چپے کا بولتا ہوں تو شاید کسی کو شک ہوتا ہو کہ چلو بڑا علم کر لو، مربے مربے کا علم کر لو، یا چار چار مربے کا اکٹھا، یہ چپے چپے کی تفصیل جو تم کہتے ہو یہ کہاں سے ماخوذ ہے؟ تو میں کہتا ہوں زمین تو زمین ہی، میرے محبوب علیہ السلام کو آسمان کے چپے چپے کا بھی علم ہے. کیونکہ جو مسند امام احمد میں حدیث شریف ہے جس میں محبوب علیہ السلام بیٹھے تھے، صحابہ کا مجمع تھا، فرمایا ارا مالا ترون بسما مالا تسماؤن، میرے صحابہ میں وہ بھی دیکھتا ہوں جو تم نہیں دیکھتے. حالانکہ بیٹھے ہوئے وہ ہیں حضرت فاروق اعظم جیسے لوگ کہ جو ممبر پہ بیٹھے ہوں اور نہاوند کی لڑائی میں ساریہ ایران کی حد کے قریب لڑ رہے ہو تو مدینہ سے کہ یا ساریہ الجبل. ایسے لوگوں کے ہوتے ہوئے میرے محبوب علیہ السلام نے فرمایا تمہیں وہ کچھ نظر نہیں آتا، اگرچہ مدینے میں بیٹھ کے
ایران عراق کی حد پر ساریہ کو تم دیکھ لو مگر پھر بھی تمہیں وہ نظر نہیں آتا جو مجھے نظر آتا ہے اور تم وہ نہیں سنتے جو میں سننے والا ہوں. اس تمہید کے بعد فرمایا اتت السماء, آسمان سے آواز آئی ہے, وحق لها ان تئت, اور اس کا حق بنتا ہے کہ اس سے آواز نکلے. اتیت لکڑی کی جو چیز ہے اس کی چولوں سے جو آواز آتی ہے اس کو کہا جاتا ہے, اور ہلکی سی آواز ہوتی ہے, چولوں کی آواز کوئی ہارن جیسی تو نہیں ہوتی, ہلکی سی آواز ہوتی ہے. فرمایا تم نے نہیں سنی, فرق واضح ہوا کہ ایسی آواز نہیں کہ جو صحابہ نے سنی ہو. فرمایا تم بھی بیٹھے ہو, میں بھی بیٹھا ہوں, ایک دور مقام سے 500 سال کی دوری ہے پہلے آسمان تک. فرمایا وہاں سے آواز نکلی ہے, صحابہ تمہارے کانوں نے نہیں سنی, میرے کانوں نے سنی ہے, اور تعجب نہیں, فرمایا میں وہ سنتا ہوں جو تم نہیں سنتے. 500 سال کی دوری سے نعرہ رسالت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ آواز نہیں تھی, ہلکی سی آواز تھی, چول کی آواز تھی, آسمان کی چولوں کی آواز تھی. جو اتنی ہلکی سی آواز سن لے وہ اپنے زندہ غلاموں کی آواز کیسے نہ سن سکے. بے جان آسمان کی آواز نکلے اس کو کہیں صحابہ تم نے نہیں سنا, میں نے سنا ہے, اور میں نے صرف سنا نہیں, میں جانتا ہوں کہ اس کی آواز نکلی کیوں ہے, اس آواز کے پیچھے وجہ کیا ہے, سبب کیا ہے, وہ کیوں کرا رہا ہے, آسمان ہائے ہائے کیوں کی ہے, چول سے آواز کیوں نکلی ہے. اگر آسمان کی چولوں کی آواز وہ سن سکتے ہیں تو بریلی کے تاجدار اس بات کا حق رکھتے ہیں کہ کہیں فریاد امتی جو کرے حال زار میں ممکن نہیں کہ خیر بشر کو خبر نہ ہو. اگر وہ امتی وہاں سے آواز نکلی ہے, فرمایا سنی ہے, اور اس کو پھر جو مزارے کے سگے سے بیان کیا تو یہ بتایا کہ یہ دائمی صلاحیت ہے میرے کانوں میں, صحابہ تمہارے کانوں میں نہیں, کیونکہ یہ نہیں کہ سمے تو ولم تسمیو, میں نے سنا تم نے نہ سنا, بلکہ کہا اسماؤ میں سنتا ہوں. تو اس میں تجدد ہے کہ بار بار سنتا ہوں. اگر ہوتا سمے تو کوئی کہتا ایک بار کانوں میں ایسی کوئی طاقت آ گئی تھی بس پھر ختم ہو گئی. فرمایا اسماؤ میں سنتا ہوں, ما لا تسمعون جو تم نہیں سنتے, ارا ما لا ترون اور وہ دیکھتا ہوں بار بار دیکھتا ہوں جو تم نہیں دیکھتے. اتت السما, آسمان سے آواز نکلی, میں نے سنی, میرے صحابہ بتاؤں کیوں نکلی ہے. فرمایا آسمان پر کوئی چپا ایسا نہیں, موضع اربع اصابع, یہ عربی میں ہے, چار انگلیوں کی جگہ, اربع اصابع چار انگلیوں کی جگہ, تو چار انگلیوں کو چپا کہا جاتا ہے. فرمایا آسمان میں کوئی چپا ایسا نہیں جہاں فرشتے نے سر سجدے میں نہ رکھا ہو. تو چونکہ آسمان سارا بھر گیا ہے تو اس واسطے آسمان کی آواز نکلی ہے, حق ہے کہ نکلے, اگر خالی ہوتا تو نکلتی, پھر میں کہتا کہ ویسے ہی نکال رہا ہے. اب اس کا حق بنتا ہے کہ اس کی یہ آواز نکلے. اب اس وقت جس موضوع کو میں بیان کرنا چاہتا ہوں, جو شخص یہ جو ذات بیان کر رہی ہے کہ ہر چپے پر فرشتے نے سر رکھا ہے, اگر ہر چپے کا علم نہ ہو تو چپے میں موجود جو شے اس کا علم کیسے ہو سکتا ہے. ماننا پڑے گا کہ پہلے ہر چپے میں جو فرشتہ ہے اس کا علم ہے, اور پھر ہر چپے کا علم ہے, تو جو آسمان کا ہر چپا جانتے ہو زمین کا ہر چپا کیسے نہیں جانتے ہوں گے. آسمان کے ہر چپے کے بارے میں فرما دیا فرشتے نے سر سجدے میں رکھا ہے. یہ ہوتا کہ فرشتہ ہے تو پھر بھی ابہام رہ جاتا, فرشتہ ہے آگے پتہ نہیں کھڑا ہے یا بیٹھا ہے, لیٹا ہے یا چل رہا ہے. پر میں فرشتہ بھی جانتا ہوں, جھکا ہوا سر بھی جانتا ہوں, اس کا سجدہ بھی جانتا ہوں. تو چونکہ ہر چپے میں فرشتہ سجدہ کر رہا ہے اس واسطے آسمان کی آواز نکلی ہے. تو جو مدینہ شریف میں بیٹھ کر آسمان کا چپا چپا جانتے ہوں, وہ مدینہ شریف میں بیٹھ کر زمین کے چپے چپے سے بے خبر کیسے ہو سکتے ہیں. اس واسطے پوری زمین ان کے سامنے یوں ہے جیسے ہاتھ کی ہتھیلی پر رائی کا دانہ ہوتا ہے, اور اللہ نے اس طرح کی علوم کی جامعیت اپنے محبوب کو عطا فرمائی ہے. پھر دیکھیے, سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب صحابہ کرام علیہم رضوان کے سامنے اپنے وصال کا تذکرہ کیا جو کہ صحابہ کے لیے سب سے سخت وقت تھا اور سب سے سخت گھڑی تھی, اور میرے محبوب علیہ السلام کے علوم اور شریعت کا دائرہ دیکھیے, یہ بھی بیان کیا کہ جب میں تم سے جدا ہو جاؤں گا تو اس وقت تم نے کیا کچھ کرنا ہے, کس انداز میں تم نے مجھے رخصت کرنا ہے, اور صورتحال کیا ہوگی. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, زرکانی نے اس کو شرح کے اندر
پوری تفصیل کے ساتھ اس حدیث کو ذکر کیا ہے. فرمانے لگے کہ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اذا غسلتمونی جب تم مجھے غسل دے کے فارغ ہو جاؤ وکفنتمونی اور مجھے تم کفن پہنا دو تو کیا ہوگا؟ فرمایا دونی علی سریر پھر تم مجھے چارپائی پہ رکھو گے ثم مخرجو انی ساتن پھر وہاں رہ کے تم سارے بہر نکل جاؤ گے. مجھے جب چارپائی پہ تم رکھو گے اس کے بعد کچھ وقت کے لیے, ساتن کا لفظ بولا, کچھ ٹائم کے لیے اس حجرے میں کوئی بھی نہ رہے, نہ ابو بکر صدیق ہو, نہ عمر فاروق ہو, نہ حضرت عثمان غنی, نہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہم, نہ کوئی ازواج مطہرات میں سے ہو, کوئی بھی انسان اس حجرے میں موجود نہ ہو. کیا ہوگا؟ فرمایا سب سے پہلے جبریل آئیں گے, وہ مجھ پہ درود پڑھیں گے سب سے پہلے. حالانکہ فرشتوں کو کوئی رکاوٹ نہیں ہے, اس وقت وہ مسلسل درود پڑھ رہے ہیں ان اللہ و ملائکہ تو یصلون علی النبی, اور لوگ موجود بھی ہو پھر بھی وہ درود پڑھتے رہتے ہیں, ان کا وجود نوری ہے اور یہ ہم جو مادی اجسام ہیں جن کو روک نہیں سکتے, مگر محبوب علیہ السلام ان کو خصوصی وقت دینا چاہتے ہیں. اول من صلی علیہ جبریل, سب سے پہلے اس وقت جو مجھ پہ درود پڑے گا وہ جبریل علیہ السلام ہوں گے. اب اپنے احوال سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انداز میں بیان کیے, فرمایا یہ مرحلہ ہوگا, پہلے جبریل آئیں گے, ثم میکائیل, پھر حضرت میکائیل, ثم اسرافیل, پھر ان کی باری ہوگی. فرمایا ثم ملک الموت, چوتھے نمبر پر اسرائیل آئیں گے, وہ مجھ پہ درود پڑیں گے, ومعہ جنود الملائکہ, اور اسرائیل اکیلے نہیں آئیں گے, فرشتوں کے جلوس بھی ساتھ ہوں گے, وہ آئیں گے مجھ پہ درود پڑیں گے. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے علوم کی حد نظر نہیں آتی. اس انداز میں آپ نے بعد از وصال جو معاملات تھے وہ بھی صحابہ کو باخبر کر دیا. اب ایک لمحہ کے لیے سوچو, جب صحابہ نے محبوب علیہ السلام کو حجرہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا میں رکھا, سارے بہر نکلے, تو کس عقیدے پر نکلے؟ کیوں بہر نکلے؟ کیوں بہر کھڑے ہو گئے؟ عمر و صدیق اور عثمان و علی بہر کھڑے تھے, طلحہ و زبیر اور سعد و سعید رضوان اللہ علیہم اجمعین بہر کھڑے تھے, تو عقیدہ کیا تھا؟ عقیدہ یہ تھا کہ ہمارے محبوب علیہ السلام نے غیب کی خبر دی تھی اور سچی دی تھی, اس واسطے ان کے غیب کے علم کو مانتے ہوئے ہم نے جبریل کے لیے جگہ خالی کر دی ہے. ورنہ صحابہ کرام علیہم رضوان ان کا باہر جانا جبکہ ان کو کوئی جسم نظر نہیں آ رہا, تو کہتے یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم چھوڑ جائیں؟ اور صورتحال بھی وہ ہے کہ محبوب علیہ السلام کے آخری لمحات ہیں, جنہوں نے گھر بار چھوڑا تھا یہ چہرہ دیکھنے کے لیے, اور اب چند منٹوں کے بعد وہ دیکھ نہیں سکیں گے. ان کا باہر اس وقت چلے جانا, اس کے پیچھے جو عقیدہ تھا وہ عقیدہ ہے جو سنی تیرے دل میں رہتا ہے. وہ بہر کھڑے ہو گئے کہ محبوب علیہ السلام خبر دے کے گئے ہیں, اور خبر مستقبل کی دی ہے, اور خبر غیب کی دی ہے, اور جس بات کی دی ہے, اگرچہ وہ صحابہ آنکھوں سے دیکھ نہیں رہے کہ یہ جبریل ہے, یہ میکائیل ہے, یہ اسرافیل ہے, اور یہ ملک الموت ہے, اور یہ فرشتوں کے لاکھوں جلوس ہے, دیکھ نہیں رہے, مگر پھر بھی اس پر یقین ہے, تو ماننا پڑے گا ان کے عقیدے کا یہ حصہ تھا کہ ہمارے محبوب علیہ السلام کل پرسوں کی نہیں ہمیشہ کی خبریں دینے والے ہیں. اس کے بعد میرے محبوب علیہ السلام نے فرمایا جب یہ وقت گزر جائے تو تم صحابہ داخل ہو جاؤ, فوجن فوجا, تمہیں اجازت ہے فوج در فوج آؤ. بل یبدا علیہ بالصلاۃ رجال من اہل بیتی, لیکن یہ دھیان رکھنا جب فرشتوں کے بعد تمہاری باری آئے تو سب سے پہلے جو مجھ پہ درود پڑے وہ میرے اہل بیت کا کوئی فرد ہو, اہل بیت کے رجال میں سے ہو, وہ مجھ پر درود پڑھنے کے لیے آ جائے. محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سارے امور کے بارے میں گواہیاں دیں, وضاحت کی, تعلیمات دیں, اور یہ ہے محبوب علیہ السلام کی رسالت پر کامل یقین کا ایک انداز کہ صحابہ کرام علیہم رضوان نے اس پورے منظر کو اپنے ایمان کا حصہ بنایا ہے. اور صرف یہی نہیں, محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر ساتھ اضافہ بھی فرما دیا, اور جس وقت حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حجرہ, جس کے بارے میں حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حدیث پڑھ کے سنا دی تھی, کوئی کہتا تھا مسجد حرام میں لے چلے, کوئی کہتا تھا محبوب علیہ السلام کے لیے مسجد اقصیٰ چاہیے, کوئی کچھ کہتا تھا, کوئی کچھ کہتا تھا. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا میں نے یہ سنا ہے اپنے محبوب علیہ السلام سے کہ اللہ کے نبی کا جہاں وصال ہوتا ہے
وہی ان کی آرامگاہ ہوتی ہے. لہذا یہ حجر عائشہ صدیقہ کو ازل سے رب نے منتخب کیا تھا کہ یہ وہ جگہ ہے جہاں محبوب علیہ السلام ہمیشہ کے لیے آرام فرمائیں گے. اس کے بعد سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ينزل عیسی بن مریم, حضرت عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے, یتزوجو, ان کی شادی ہوگی, وہ شادی کریں گے, وَيُولَدُ لَهُ, ان کے بچے ہوں گے, وَيَمْكُثُ فِي الْأَرْضِ 45 سَنَةً, وہ 45 سال تک زمین میں موجود رہیں گے, ثم يموتُ, پھر ان کا وصال ہو جائے گا. فرمایا يُدْفَنُ مَعِي, ان کو میرے ساتھ اسی مزار میں دفن کیا جائے گا. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ آخری حد جو ہے جہاں پر لوگوں کے سوال کی حد ہو گئی, کہتے ہیں قیامت کا پتہ نہیں, قیامت کا پتہ نہیں, اس کے امور, اس کے بعد کے امور, میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام اتریں گے, یہ غیب کی خبر ہے, اور نزول عیسیٰ علیہ السلام پر یقین رکھنا ہمارے ایمان کا حصہ ہے, ورنہ مرزائیت کا دروازہ کھل جائے گا. نزول عیسیٰ علیہ السلام اس انداز میں محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا وہ آئیں گے, ان کا نکاح ہوگا, ان کی اولاد ہوگی, وہ 45 سال تک, 45 سال, 45 سال تک وہ زمین کے اوپر زندہ رہیں گے, اس کے بعد ان کا وصال ہوگا. فرمایا میرے حجرے میں جو جگہ بچی ہوئی ہے یہ جگہ ہم نے ان کے لیے متعین کر رکھی ہے. فرمایا یہاں وہ دفن کیے جائیں گے, اور قیامت کے دن فرمایا میں اور عیسیٰ, میرے بھائی عیسیٰ علیہ السلام اور میں, ہم دونوں اکٹھے چلیں گے, ایک طرف ابو بکر ہوں گے, دوسری طرف عمر ہوں گے, ہم دونوں درمیان میں موجود ہوں گے. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کے مابعد حالات کو بھی بیان فرما دیا, اور جو ایک ختم نبوت کے لحاظ سے اساسی عقیدہ ہے اس کی بیل میں غیب کی وساطت سے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے وضاحت فرما دی, اور جو اپنے عظیم خلفاء کا مقام ہے وہ بھی اپنی حدیث میں واضح فرما دی. حضرت صدیق اکبر اور حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب سائیڈوں پہ ہوں گے اور درمیان میں ہمارے محبوب علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہوں گے, کتنے رنگین تیری محفل کے نظارے ہوں گے جب تیرے پاس تیرے یار پیارے ہوں گے. یہ انداز اس وقت جب حشر والے دیکھیں گے تو پھر ان لوگوں کو ندامت ہوگی جو آج حضرت صدیق اکبر اور حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے خلاف زبان کھولتے ہیں اور زبان درازی کرتے ہیں اور تبرے کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو اس دن بھی اپنے محبوب سے جدا نہیں ہونے دے گا جب ماں بیٹے کو بھولی ہوئی ہوگی, باپ بیٹے کو بھول جائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ حشر والوں کو یہ دکھائے گا کہ یہ دو ہیں کس انداز کے, ان باقی کے لیڈر ہیں, باقی بھی وفا والے ہیں, سچے ہیں, مگر یہ ان کے قائدین ہیں, دنیا میں بھی ساتھ تھے, قبر میں بھی ساتھ رہے, آج حشر میں بھی ساتھ دیتے جا رہے ہیں. یہ بات اس لحاظ سے ضروری سمجھتا ہوں کہ ایک جب انقلاب آیا تھا ہمارے پڑوسی ملک میں تو ان کا رہبر انقلاب یہ کہتا تھا معاذ اللہ کہ اگر میں مدینہ شریف پر قبضہ کر لوں گا تو میں نبی علیہ السلام کے ساتھ سوئے ہوئے ان دونوں کو باہر نکالوں گا اور ان کو اس قبر سے نکالوں گا. یہ بد کردار خمینی کے جملے تھے جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام علیہم رضوان کے بارے میں یہ کہا تھا, اور انہی گندے نظریات والے لوگ آج مختلف جگہوں پہ سر اٹھا رہے ہیں اور فتنے کی آگ بڑھکا رہے ہیں. اتنا بغض ہے ان کا ہمارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کرام علیہم رضوان کے لیے جو کہ اس پوری امت کے شیخ ہیں اور پوری امت کے لیڈر ہیں اور پوری امت کے سردار ہیں. حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب پوچھا گیا تھا کہ حضرت صدیق اکبر اور حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہما ان کا مقام و مرتبہ نبی علیہ السلام کے دربار میں کیا تھا, انہیں کیا سمجھنا چاہیے, تو امام زین العابدین کہنے لگے جسے یہ دیکھنا ہے کہ ان دونوں کا سرکار کی ظاہری حیات میں مرتبہ کیا تھا دربار رسالت میں, ان شخص کو قبروں کی ترتیب دیکھ لینی چاہیے, مزارات دیکھنے چاہیے, مزارات کا مشاہدہ کرنا چاہیے جن دونوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعد از وصال بھی اپنے ساتھ رکھا ہے, ان کی وفاؤں پہ کسی کو شک کیسے ہو سکتا ہے. یہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے اصل علوم کا حصہ ہے, یہ بھی ان دونوں کا ساتھ ہونا, اگرچہ اس میں باقاعدہ سوالات ہوئے,
اجازتیں لے گئیں. حضرت فاروق اعظم جب زخمی تھے تو سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی طرف بندہ بھیجا, بخاری میں ہے کہ یہ جگہ اگر مجھے مل جائے اس وقت اس سے بڑی کوئی خوشی میرے لیے نہیں ہے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا میں نے تو اپنے لیے رکھی تھی مگر امیر المومنین مانگتے ہیں تو میں ایثار کرتی ہوں, میں یہ جگہ دے دیتی ہوں. اس طرح کے بظاہر اسباب بنے لیکن حقیقت میں تو نشان دہی ازل سے تھی. اور یہ بھی بتانا تھا کہ یہ دونوں اپنے مزاج میں نبوت کے کتنے قریب ہیں, کیونکہ آخری جگہ جو ہوتی ہے کسی کی اس کا بندے کی تخلیق سے بھی تعلق ہوتا ہے. حدیث صحیح کے مطابق جب نور پیکر سرکار کا تیار ہو رہا تھا اس نور میں جس خاک کی امیزش تھی وہ خاک حجرہ عائشہ صدیقہ والی تھی. اب اسی خاک سے جن کے خمیر کو بنایا گیا تھا وہ ایک ابو بکر ہے دوسری عمر فاروق ہے, وہ دونوں ان کا ساتھ ہونا اس کے اشارات تھے. بخاری شریف میں وہ حدیث شریف موجود ہے جب نبی علیہ السلام بیٹھے تھے کنویں کے کنارے پر اپنے قدم مبارک لٹکا کے اور باغ تھا اور حضرت ابو موسیٰ اشعری دروازے پہ پہرا دے رہے تھے اور جب دستک ہوئی تو پوچھا کہ میں کیا جواب دوں تو میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا افتح لہ الباب وبشرہ بالجنہ, جو دروازے پر ہے اس کے لیے یہ دروازہ بھی کھولو جنت کا دروازہ بھی کھولو, اس کو جنت کی بشارت دے دو. تو وہ کون تھے؟ دروازہ کھولا تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آئے تو نبی علیہ السلام نے کنویں پر اپنے ساتھ دائیں طرف بٹھا لیا اور پھر دستک ہوئی دروازہ کھولا. محبوب علیہ السلام سے پوچھا تب موسیٰ اشعری نے کیا کہوں؟ فرمایا افتح لہ الباب وبشرہ بالجنہ, ان کے لیے بھی دروازہ کھولو اور جنت کی خوشخبری ان کو بھی دے دو. جب دروازہ کھولا تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ محبوب علیہ السلام نے ان کو بھی اپنے ساتھ بٹھا لیا بائیں طرف. تیسری بار جب دستک ہوئی فرمایا افتح لہ الباب وبشرہ بالجنہ علی بلوا تصیبہ, یہ جو اب ہیں ان کو بھی جنت کی بشارت دے دو اور ساتھ ان کو یہ بتاؤ کہ ایک آزمائش سے گزر کر تم جنت میں پہنچو گے. وہ جو باغیوں والا معاملہ تھا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دروازے پر تھے ان کو بھی جنت کی بشارت ملی, وہ بھی اندر آ گئے. ان کو نبی علیہ السلام نے اپنے سامنے بٹھا لیا. اب کنویں کے کنارے پر کنارہ وہ گولائی ختم تو نہیں ہوئی, یہاں بھی بٹھا سکتے تھے یہاں بھی بٹھا سکتے تھے. محدثین نے باقاعدہ بحث کی بخاری شریف کے اس مقام پر کہ حضرت عثمان غنی کو جدا بٹھایا ہے, ان دونوں کو اپنے ساتھ بٹھایا ہے, اس کا سبب کیا ہے؟ تو کہنے لگے یہ بھی نبی علیہ السلام کے علم غیب کا حصہ ہے, بتا رہے تھے. آج ہم اس بات کو واضح کر رہے ہیں ان کا مزار مجھ سے دور بنے گا, ان کی قبریں میرے ساتھ بنے گی. سید عالم میر مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت مدینہ شریف میں اس باغ میں بیٹھے ہوئے بھی یہ جو ترتیب تھی اور یہ جو انداز تھا اور یہ جو فضیلت تھی ان حضرات کی شیخین کی اس کو واضح فرما دیا. لہذا یہ ہمارا موضوع ان اخروی امور کے لحاظ سے تھا کہ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے کیسے جامع علوم دیے ہیں اور ان علوم پر گواہیاں آج یہ مزارات بھی دے رہے ہیں اور آخرت تک کے احوال دے رہے ہیں. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہمیں اس قرآن و سنت کے پیغام کو مزید آگے پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. یہ ہمارا موضوع اختتام پذیر نہیں ہوا, انشاءاللہ آگے چلتا رہے گا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.